مجلس اتحاد المسلمین کے فلور لیڈر اور چندرائن گٹا رکن اسمبلی اکبر الدین اویسی نے آج شادی مبارک اور کلیانا لکشمی اسکیم کے مستحقین میں چیکس کی تقسیم عمل میں لائی۔ بابا نگر روڈ پر واقع ایک شادی خانہ میں منعقدہ اس تقریب میں ایم آر او فرحین شیخ کے علاوہ متعلقہ کارپوریٹرز، مجلس کے کارکنان اور عوام کی کثیر تعداد موجود تھی۔ اس موقع پر اکبر الدین اویسی نے جملہ 735 مستحقین میں کلیانا لکشمی اور شادی مبارک اسکیم کے چیکس تقسیم کیے۔ آج ہم چاندرائن گٹا اسمبلی کانسٹیٹوئنسی کے اندر جناب اکبر الدین اویسی صاحب نے تقریباً 735 شادی مبارک چیکس کا ڈسٹریبیوشن کیا ہے، اور یہ ٹوٹل اماؤنٹ 7,11,73,636 روپیز کا ورتھ چیک ڈسٹریبیوشن آج کیے ہیں، اور جو پینڈنگ اپلیکیشنس ہے وہ بھی ہم لوگ پروسیس کر چکے ہیں، وہ اماؤنٹ سینکشن ہوتے ہی اس کا بھی ہم لوگ ڈسٹریبیوشن کروا دیں گے۔